अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं YouTube चैनल बोडन शाह। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया और कायनात की एक ऐसी मशहूर तरीन हस्ती जो कि बड़े बड़े इमामों के भी इमाम हैं, यानी कि हजरत इमाम जाफर सादिक की डॉक्यूमेंट्री, बायोग्राफी और हिस्ट्री के रिलेटेड कुछ ऐसी अहम और खास बातें बताऊंगा जो शायद आप पहले नहीं जानते होंगे। इसी वजह से व्यूअर्स वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और लास्ट तक देखने के बाद अपनी अहम राय और फीडबैक मेरी इस वीडियो और मेरे इस चैनल के रिलेटेड कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की विलादत इस्लामी तारीख के मुताबिक 17 रबीउल अव्वल 83 हिजरी बरोज जुमेरात और अंग्रेजी तारीख के मुताबिक 24 अप्रैल 702 ईस्वी को सऊदी अरेबिया के शहर जिसका नाम मदीना है में हुई। बहुत से लोग हजरत इमाम जाफर सादिक का असल नाम नहीं जानते। आपका असल नाम जाफर और मुकम्मल नाम हजरत इमाम जाफर सादिक इब्ने मोहम्मद है। इसके अलावा आपके वालिद का नाम मुबारक हजरत इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम और आपकी वालिदा का नाम मुबारक हजरत बीबी सैयदा उम्मे फरवा है। इसी तरह हजरत इमाम जाफर सादिक के तकरीबन 6 बेटे और एक साहबजादी थी जिनके नाम हजरत इमाम मूसा काजिम, हजरत इस्माइल, हजरत मोहम्मद, हजरत अली, हजरत अब्दुल्ला, हजरत इसहाक और साहबजादी का नाम भी अपनी दादी के नाम की तरह हजरत बीबी सैयदा उम्मे फरवा था। इसके अलावा व्यूअर्स यहाँ पर यह बात याद रहे कि हजरत इमाम जाफर सादिक 12 इमामों में से छठे इमाम हैं और हजरत इमाम जाफर सादिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहले बैत में से हैं। हजरत इमाम जाफर सादिक का सिलसिला नसब कुछ इस तरह है। हजरत इमाम जाफर सादिक के वालिद का नाम हजरत इमाम मोहम्मद बाकिर, हजरत इमाम मोहम्मद बाकिर के वालिद का नाम हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन, हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन के वालिद का नाम हजरत इमाम हुसैन और हजरत इमाम हुसैन के वालिद का नाम अमीरुल मोमिनीन हजरत इमाम अली इब्ने अबी तालिब है। इसके अलावा व्यूअर्स हजरत इमाम जाफर सादिक ने अपनी इब्तिदाई तालीम घर पर ही अपने वालिद हजरत इमाम मोहम्मद बाकिर और अपने दादा हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन से हासिल की। व्यूअर्स वैसे तो हम हजरत इमाम जाफर सादिक के इल्म का अंदाजा नहीं लगा सकते, लेकिन फिर भी हम अपने नाकिस इल्म की बुनियाद पर हजरत इमाम जाफर सादिक के इल्म का अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि हजरत इमाम अबू हनीफा जो कि अहले सुन्नत के 4 बड़े इमामों में से एक इमाम हैं, वो भी हजरत इमाम जाफर सादिक के शागिर्दों में से एक शागिर्द थे। और हजरत इमाम अबू हनीफा ने फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, जियोलॉजी, जियोग्राफी, एस्ट्रोनॉमी, मैथमेटिक्स और इसके अलावा जितने भी मशहूर तरीन उलूम हासिल किए वो सब के सब उलूम हजरत इमाम जाफर सादिक से हासिल किए। इसी तरह हजरत इमाम मालिक इब्ने अनस जो कि अहले सुन्नत के 4 बड़े इमामों में से एक इमाम हैं, वो भी हजरत इमाम जाफर सादिक के शागिर्दों में से एक शागिर्द थे। इसके अलावा व्यूअर्स दुनिया और उम्मत मुस्लिमा के बड़े बड़े इमाम और मुसलमान साइंसदान जिन्होंने साइंस, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, एस्ट्रोनॉमी और मैथमेटिक्स इन जैसे उलूम की बुनियाद रखी, ये सब के सब लोग भी हजरत इमाम जाफर सादिक के शागिर्द थे। व्यूअर्स अब आप खुद इस बात का अंदाजा लगा लें कि जब हजरत इमाम जाफर सादिक के शागिर्दों का ये आलम है तो फिर हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के इल्म का क्या आलम होगा। व्यूअर्स ये सब कुछ आप लोगों को बताने का मकसद सिर्फ और सिर्फ इतना है कि आप लोगों में से बहुत से लोग ये सोच रहे होंगे कि जो इतने बड़े बड़े इमामों के इमाम हैं उनका इमाम कौन होगा, यानी कि उन्होंने ये सारा इल्म किससे हासिल किया होगा। तो व्यूअर्स मैं आप लोगों को ये बताता चलूं कि हजरत इमाम जाफर सादिक कोई आम इंसान नहीं
بلکہ اس نبی کی آل میں سے ہیں کہ جس نبی کے لیے اللہ رب العزت نے اس پوری کائنات کو حل کیا۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ حضرت امام جعفر صادق اہل بیت میں سے ہیں، اس اہل بیت میں سے کہ جس اہل بیت کے بارے میں اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرے اہل بیت کی مثال نوح علیہ السلام کی کشتی کی طرح ہے، اور جو اس پر سوار ہو گیا تو اسے نجات ملے گی، اور جو اس سے الگ ہو گیا تو وہ ڈوب جائے گا۔ ویورز، اس فرمان کا مطلب یہ ہوا کہ جو اہل بیت کی پیروی کرے گا اور جو اہل بیت کے بتائے ہوئے رستے پر چلے گا تو وہ جنت میں جائے گا، اور جو اہل بیت سے بغض رکھے گا اور جو اہل بیت کے بتائے ہوئے رستے پر نہیں چلے گا تو وہ دوزخ میں جائے گا۔ سو ویورز، کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ حضرت امام جعفر صادق نے قرآن و حدیث، علم فقہ، علم فلسفہ، علم کلام، علم ریاضی اور علم فلکیات، جسے انگریزی میں فلسفی، ایسٹرونومی، تھیولوجی، بایولوجی اور میتھمیٹکس کہا جاتا ہے، یہ سب علم اپنے دادا حضرت امام زین العابدین اور اپنے والد حضرت امام محمد باقر سے تو حاصل کیا، لیکن چونکہ آپ نے بھی اپنے وقت کا امام ہونا تھا، اسی وجہ سے آپ کو جو روحانی علم ملا وہ علم کسی انسان کی طرف سے نہیں بلکہ خود اللہ رب العزت کی پاک ذات کی طرف سے تھا۔ سو اسی وجہ سے ویورز، آپ اپنے دماغ سے اس بات کو نکال دیں کہ ہم حضرت امام جعفر صادق کے علم کا اندازہ کیسے لگائیں، کیونکہ حضرت امام جعفر صادق علم کا سمندر ہیں، اور اس علم کے سمندر کے مقابلے میں ہم اس سمندر کے پانی کا ایک قطرہ بھی نہیں۔ اسی طرح اسلامی تاریخ کے مطابق 25 محرم 95 ہجری اور انگریزی تاریخ کے مطابق 24 اکتوبر 713 عیسوی کو جب حضرت امام جعفر صادق کی عمر تقریباً 13 سال ہوئی تو آپ کے دادا یعنی کہ اپنے وقت کے امام حضرت امام زین العابدین اس دنیا سے پردہ فرما گئے۔ اسی طرح وقت گزرتا رہا، حضرت امام جعفر صادق بچپن ہی سے ہر وقت روزہ کی حالت میں رہتے اور آپ اپنا زیادہ تر وقت اللہ رب العزت کی عبادت میں گزارتے۔ جب حضرت امام جعفر صادق اللہ کی عبادت سے فارغ ہوتے تو آپ عام لوگوں کو دین اسلام کا سچا علم سکھانے میں مصروف ہو جاتے۔ اسی طرح روایت میں یہ بھی ملتا ہے کہ حضرت امام محمد باقر نے اپنے بیٹے یعنی کہ حضرت امام جعفر صادق کا تعارف حضرت جناب خضر علیہ السلام سے کروایا۔ ویورز، حضرت خضر علیہ السلام وہ ہستی ہیں کہ جن کا ذکر قرآن مجید میں بھی موجود ہے، اور حضرت خضر علیہ السلام ہزاروں سالوں سے آج بھی اس دنیا میں کہیں نہ کہیں موجود ہیں۔ اسی طرح حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ اے لوگو، تم اللہ رب العزت کی نافرمانی کرتے ہو اور لوگوں کو یہ دکھاتے ہو کہ تم اللہ سے محبت رکھتے ہو، یہ تو بڑے تعجب کی بات ہے۔ اے لوگو، اگر تمہارے دل میں اللہ کی سچی محبت ہوتی تو تم اللہ کی اطاعت اور فرمانبرداری کرتے، اور اللہ تمہیں جو حکم دیتا ہے اس کے حکم پر چلتے، کیونکہ محبت کا تقاضا تو یہ ہے کہ محبت کرنے والا اپنے محبوب کی ہر بات کو مانتا ہے اور اپنے محبوب کے کہنے پر چلتا ہے۔ اے لوگو، اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو تو پھر تمہیں یہ سوچنا چاہیے کہ تم کس رستے پر چل رہے ہو اور تمہیں کس رستے پر چلنا چاہیے۔ اسی طرح حضرت امام جعفر صادق کے شاگردوں یعنی کہ امام شافعی، حسن بن صالح، عمر بن دینار، امام احمد بن حنبل، امام مالک ابن انس اور اس کے علاوہ آپ کے ہزاروں شاگردوں سے یہ روایت لی گئی ہے کہ آپ کے شاگرد فرماتے ہیں کہ ہم نے آج تک اللہ رب العزت کی عبادت اور علم و معرفت میں حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے بڑھ کر اور کسی کو نہیں دیکھا۔ اسی طرح اسلامی تاریخ کے مطابق 7 ذوالحجہ 117 ہجری اور انگریزی تاریخ کے مطابق 1 فیبروری 733 عیسوی کو جب حضرت امام جعفر صادق کی عمر تقریباً 31 سال ہوئی تو آپ کے والد حضرت امام محمد باقر علیہ السلام اس دنیا سے پردہ فرما گئے۔ جب حضرت امام محمد باقر کا وقت آخر قریب آیا تو اس وقت آپ کے سب بیٹے آپ کے پاس تھے،
لیکن آپ نے حضرت امام جعفر صادق کو اپنے پاس بلوایا اور پھر فرمایا کہ امامت اللہ رب العزت کی طرف سے ہمارے لیے ایک ایسا عہدہ ہے کہ جو پہلے سے ہی ہمارے لیے طے شدہ امر ہے، اور میرے بعد میرا فرزند جعفر ہی حجت خدا ہے۔ اے لوگو، یہ امر الہی ہے اور یہ امر پہلے سے ہی طے شدہ ہے کہ میرے بعد میرے سارے بیٹوں میں سے جعفر ہی امام ہوگا۔ اسی طرح حضرت امام محمد باقر نے حضرت امام جعفر صادق کو کچھ وصیت کی اور پھر اپنا وصی و جانشین مقرر کر دیا۔ اسی طرح وقت گزرتا رہا اور اس وقت کے بڑے بڑے علماء، تابعی اور تبع تابعین حضرت امام جعفر صادق کی علم و معرفت کو دیکھ کر آپ کی بیعت کرنے لگے اور آپ سے اللہ رب العزت کے سچے دین کا سچا علم حاصل کرنے لگے۔ ایک مرتبہ ایک شخص حضرت امام جعفر صادق کی خدمت میں حاضر ہوا اور نہایت ہی ادب اور احترام سے کہنے لگا کہ اے وقت کے امام، میری بیوی مجھ سے ہمیشہ بد اخلاقی سے بات کرتی ہے، اسے مجھ سے بات کرنے کی ذرا بھی تمیز نہیں اور وہ مجھ سے ذرا بھی پیار نہیں کرتی، حالانکہ میں اسے ہمیشہ خوش رکھتا ہوں۔ تو حضرت امام جعفر صادق نے فرمایا کہ اے شخص، جاؤ اور جا کر اپنی بیوی کو میرے پاس لے آؤ۔ اس کے بعد جب وہ شخص اپنی بیوی کو لے کر حضرت امام جعفر صادق کی خدمت میں حاضر ہوا تو حضرت امام جعفر صادق نے اس شخص کی بیوی سے پوچھا کہ اے عورت، تم اپنے شوہر کو کیوں ستاتی ہو؟ تو وہ عورت حضرت امام جعفر صادق کے سامنے ہی اپنے شوہر سے بد اخلاقی اور بدتمیزی سے بات کرنے لگی اور اس کی بے عزتی کرنے لگی۔ یہ سب دیکھ کر حضرت امام جعفر صادق نے اس عورت سے فرمایا کہ اے عورت، اگر تم اپنے شوہر سے اسی طرح بد اخلاقی اور بدتمیزی سے سلوک کرتی رہی تو پھر تمہارے پاس صرف 3 دن ہیں اور 3 دن کے بعد تم اس دنیا میں زندہ نہ رہو گی۔ یہ بات سن کر وہ عورت یہ سمجھنے لگی کہ حضرت امام جعفر صادق مجھ سے کوئی مذاق کر رہے ہیں اور کہنے لگی، ہاں میں تو یہی چاہتی ہوں کہ میں کبھی بھی اپنے اس منحوس شوہر کی صورت نہ دیکھوں۔ تو حضرت امام جعفر صادق نے اس شخص سے فرمایا کہ اے شخص، اپنی اس بیوی کو اپنے گھر لے جاؤ، اب اس کے پاس صرف 3 دن ہیں اور تیسرے دن کے بعد اب یہ اس دنیا میں زندہ نہ رہے گی۔ اس کے بعد جب 3 دن گزر گئے تو وہ شخص آپ کی خدمت میں حاضر ہوا تو حضرت امام جعفر صادق نے اسے اس کی بیوی کے بارے میں پوچھا تو وہ شخص کہنے لگا کہ اے وقت کے امام، میں ابھی اپنی بیوی کو دفنا کے آ رہا ہوں۔ ویورز، اس بات سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ضروری نہیں کہ ہمیشہ بیوی ہی بد اخلاق ہو، بلکہ شوہر بھی بد اخلاق ہو سکتا ہے، لیکن جب دونوں نے ایک دوسرے کو شادی کے لیے قبول کر لیا ہے تو پھر انہیں ہمیشہ پیار اور محبت سے رہنا چاہیے، ورنہ ان معاملات میں اللہ رب العزت کا عذاب بھی نازل ہو سکتا ہے۔ ویورز، اس کے علاوہ حضرت امام جعفر صادق کے ایسے ہزاروں معجزات ہیں کہ جن معجزات کو سن کر اور جن پر عمل کر کے میں اور آپ ہم سب اپنی اپنی زندگیاں بدل سکتے ہیں۔ یہ سارے معجزات تو میں اس ایک ویڈیو میں نہیں بیان کر سکتا، لیکن انشاءاللہ میں بہت جلد حضرت امام جعفر صادق کے ان معجزات کو بیان کرنے کی پوری کوشش کروں گا کہ جن معجزات کے بارے میں شاید آپ نے پہلے کبھی سنا تک نہ ہوگا۔ ویورز، سچ بات تو یہ ہے کہ میں اپنے آپ کو اس قابل ہی نہیں سمجھتا کہ میں حضرت امام جعفر صادق کی سیرت کو بیان کر سکوں، اور ویورز، میں نے اپنے ناقص علم کی بنیاد پر ابھی تک جو کچھ بھی بیان کیا ہے یہ کچھ بھی نہیں، بلکہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی سیرت میرے اس بیان کردہ بیان سے بھی ہزاروں گنا زیادہ بلند اور افضل ہے۔ اسی طرح حضرت امام جعفر صادق نے اپنی ساری زندگی عام لوگوں کو دین اسلام کا سچا علم سکھانے میں گزار دی۔ آپ نے ایسے غریب لوگوں کو اسلام کا سچا علم سکھایا کہ جن غریبوں کا آپ کے علاوہ چاہنے والا اور کوئی نہ تھا، اور پھر دنیا نے دیکھا کہ وہی غریب جنہیں حضرت امام جعفر صادق نے علم سکھایا وہ دنیا کے لاکھوں کروڑوں لوگوں کو دین کا علم سکھا رہے ہیں۔ اسی طرح جب حضرت امام جعفر صادق کو انگوروں میں زہر ملا کر دیا گیا تو اس زہر کی وجہ سے آپ کا وقت آخر قریب آ گیا۔ جب آپ کا وقت آخر قریب آیا تو اس وقت آپ نے اپنے بیٹے حضرت امام موسیٰ کاظم کو اپنے پاس بلایا اور پھر لوگوں کے سامنے آپ نے اپنے بیٹے حضرت امام موسیٰ کاظم کو وصیت کی
और फिर अपना वसी जाननशीन मुकर्रर कर दिया ताकि लोगों को यह पता चले कि मेरे बाद वक्त का इमाम मेरा बेटा मूसा काजिम होगा। इसी तरह इस्लामी तारीख के मुताबिक 25 शव्वाल 148 हिजरी और अंग्रेजी तारीख के मुताबिक 18 दिसंबर 765 ईस्वी को तकरीबन 65 साल की उम्र में सऊदी अरेबिया के शहर जिसका नाम मदीना है में आप इस दुनिया से पर्दा फरमा गए। आपका दौरे इमामत तकरीबन 34 साल तक रहा और आपकी कब्र मुबारक आज भी जन्नतुल बकी में मौजूद है। व्यूअर्स, ये मेरी खुशकिस्मती है कि मैं एक सैयद हूँ और मैं हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की औलाद में से हूँ। लामहदूद दरूद सलाम हो हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम पर और लानत बेशुमार हो अहले बैत और सहाबा कराम के दुश्मनों पर। इसी तरह व्यूअर्स, हमारी आज की वीडियो जो कि YouTube चैनल बोडोनशाह की तरफ से अपने नाकिस इल्म की बुनियाद पर बड़े बड़े इमामों के भी इमाम यानी कि हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की हिस्ट्री को बयान करने के लिए बनाई गई खत्म हुई। अगर आपको हमारी ये काविश पसंद आई हो तो मोहब्बत का इजहार इस वीडियो को लाइक, जहां तक हो सके ज्यादा से ज्यादा शेयर और कमेंट बॉक्स में अपनी राय देकर जरूर कीजिएगा। इसके अलावा अगर आप इसी तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप हमारा YouTube चैनल बोडोनशाह सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा व्यूअर्स, अगर आप मुझसे कोई भी सवाल करना चाहते हैं या फिर मुझसे कोई भी बात करना चाहते हैं तो आप हमें हमारे फेसबुक पेज बोडोनशाह पर मैसेज करके मुझसे बात कर सकते हैं और मेरा कॉन्टेक्ट नंबर भी हासिल कर सकते हैं। सो इंशाल्लाह व्यूअर्स, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अपना बेहद सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में मुझे भी याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।